बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे हाथ में चार ही सुर्ख कांच की चूड़ियाँ मौजूद थी जो अब टूट कर बिस्तर पर बिखर चुकी थीं। लेकिन सिर्फ चूड़ियाँ ही नहीं बल्कि मेरा मान भरोसा भी टूट गया था। मैं नींद बरहना हालत में बिस्तर पर पड़ी थी। बड़ी मुश्किल से मैंने उठने की कोशिश की तो पेट में दर्द का गोला सा उठने लगा। मैं पेट पकड़ते वापस लेट के मेरी आंखों से ज़ारों कतार आंसू बहने लगे। मेरा दिल चाह रहा था कि चीख चीख कर अपनी बर्बादी पे मातम करूं, लेकिन ये भी मेरे बस में नहीं था। कुछ ही देर में मौलवी साहब वाशरूम से निकल कर मेरी तरफ आए, करने लगी, क्या हुआ ज़ैनब? लगता है तुम्हें मेरी मोहब्बत पाकर अच्छा नहीं लगा। इनके चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट थी और उस एक पल में मुझे इनसे नफरत का एहसास हुआ था। मैं इन्हें क्या समझती थी, वो क्या निकले। मैंने नफरत से मुंह फेर लिया। वो मेरे करीब आए और बिस्तर पर मेरे करीब बैठकर मेरे मुंह को अपने हाथों में पकड़ लिया और कहने लगे, अरे ज़ैनब, नाराज़ क्यों होती हो? देखो मैंने तुम्हें कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। तुम्हारे तो वक्त ही बदल गए। मुझ जैसा जवान मर्द तुम्हें कहाँ मिलना था। मैंने तुम्हें ख़ास बना दिया, वरना तुझ जैसी गरीब मुलाजमा को तो कोई भी मुंह ना लगाता। देख, मैंने तुझसे वादा किया था कि मैं तेरी ख्वाहिश ज़रूर पूरी करूँगा। तुम्हें फ़िक्र हो, मैं अपने वादे से पीछे नहीं हटूँगा। बस तुम इसी तरह मेरी खिदमत करती रहो और मैं देखना कैसे सब कुछ बदल के रख दूँगा और तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश भी पूरी कर दूँगा। जल्द ही हमारा निकाह भी हो जाएगा। मौलवी साहब की बातों पर मेरी आंखों से मुस्तकिल आंसू बह रहे थे। मुझे अब इनकी किसी बात पे कोई इतबार नहीं था, क्योंकि जो खेल उन्होंने मेरे साथ खेला वो इंतहाई भयानक था। बड़ी मुश्किल में मैं बिस्तर से उठी और अपनी चादर लपेट कर मौलवी साहब के घर से निकलने लगी। मौलवी साहब ने पीछे से आवाज़ दी और कहने लगे, अपनी बीमार वालदा को इस बारे में कुछ ना बताना। यही कहना कि सारी रात मालकिन की तबीयत खराब थी। मैं खामोशी से इनकी चौखट पार करके आ गई थी। सारा रास्ता अपने आप में सिमटी रही। ऐसे लग रहा था जैसे लोगों की नज़र मेरी बर्बादी को पढ़ लेगी। मुझे खौफ आ रहा था, कहीं को जान न जाए कि मुझ पर क्या क़यामत गुजर चुकी है। मैं खैर तेज़ तेज़ कदम उठाती जा रही थी। मेरा सारा वजूद लरस रहा था। ऐसे महसूस हो रहा था जैसे मैं सारी दुनिया की नज़रों में बरहना हो चुकी हूँ। मैंने बड़ी मुश्किल से अपने आंसू पर सब्र किया। पहरा बैठाया हुआ था। मैं तो ये समझती थी कि मौलवी साहब बहुत नेक और दीनदार इंसान है, लेकिन मुझे क्या मालूम था कि इनके चेहरे पर सजी दाढ़ी इनकी नेकी की अलामत नहीं, बल्कि ये दाढ़ी तो उन्होंने बदनीति को छुपाने के लिए अपने मुंह पे सजा रखी है, क्योंकि हम लोग ये समझते हैं कि हर दाढ़ी वाला नेक और मौलवी होता है। बड़ी मुश्किल से मैं तेज़ तेज़ कदम उठाकर अपने घर में दाखिल हुई थी और मैंने जल्दी से दरवाजे की कुंडी लगाई। खौफ से मेरा सारा वजूद लरस रहा था और मैं अपने आप पर काबू पाने की कोशिश कर रही थी। मेरा दिल चाहा कि मैं अपनी वालदा के सीने से लगे फूट फूट कर रो दूँ और इन्हें बताऊँ कि मेरे साथ क्या हो चुका है, लेकिन मैं अपनी वालदा बीमार को जीते जी मारना नहीं चाहती थी। मेरी वालदा को दरवाजे की आवाज़ से पता चला कि मैं लौट आई हूँ। वो अपनी चारपाई से ही आवाज़ें देख रही थी। कहने लगी, चल ज़ैनब, तू आ गई है, कपड़े बदले, फिर साथ खाना खाते हैं। अब मौलवी साहब की बीवी की तबीयत कैसी है? जी वालदा, अब कुछ बेहतर है। बड़ी मुश्किल से वालदा की जवाब देकर मैं गुस्सा खाने से आई थी। वो ठंडा ठंडा पानी अपने वजूद पर डालकर अपने सारे ज़ख्मों को धोने लगी। मौलवी साहब के कहने पे मैं वालदा से ये झूठ कह के आई थी कि मौलवी साहब की बीवी की तबीयत ख़राब है और इसीलिए मुझे रात इनके साथ रहना है, जबकि मौलवी साहब की बीवी हॉस्पिटल में थी। मेरा झूठ मेरे ही गले का फंदा बन गया था। साल की उम्र में 14 साल की उम्र में मैं रोंदी की थी, और वो भी 14 साल की एक ऐसी ख्वाहिश के पीछे जो बहुत ही पाक थी। और मेरी वालदा वो भी कितनी नादान थी जो मुझे मौलवी साहब के घर में महफूज समझ बैठी थी, जबकि वही तो मेरी इज्जत का जनाजा निकाल रहा था। लेकिन इसमें मेरी वालदा का कोई कसूर नहीं था। दरअसल हमारे मोहल्ले में मौलवी साहब को बड़ी इज्जत और शोहरत हासिल थी। वो बहुत नेक इंसान थे, हर किसी के काम आने वाले थे। मैंने भी मौलवी साहब की खूब तारीफ सुन रखी थी, लेकिन कभी इनसे वास्ता ना पड़ा। मुझे अपने कामों से फुर्सत ही कहाँ थी कि मैं किसी और के मामलात को जानने की कोशिश करती। 14 साल की उम्र में ही लोगों के घरों में काम काज करने लगी थी। मेरी बेवा माँ बीमार रहती और सारे काम इससे ना होते थे। मैं मोहल्ले के 3 घरों में काम करती थी। कभी कभी मोहल्ले की औरतें वालदा से मिलने के लिए आती तो वो भी मौलवी साहब का जिक्र बड़े ही अकीदत और एहतराम से करती और इनकी तारीफ किए बिना ना रहती। वालदा भी बगैर मौलवी साहब से मिले इनके गीत गाती रहती। एक दिन लोगों के घरों का काम करके मैं थक हार कर घर लौट रही थी कि रास्ते में मौलवी साहब मुझे नजर आए।
تو میں نے انہیں ادب سے سلام پیش کر دیا۔ مولوی صاحب ہمیشہ سر جھکائے راستے سے گزر رہے تھے۔ انہوں نے سر جھکا کر ہی میرے سلام کا جواب دیا اور اپنی راہ لی۔ میں ان کی اس نیک فطرت سے بہت متاثر ہوئی اور میں نے سوچا کہ آج کے دور میں بھی بھلے لوگ موجود ہوتے ہیں، ورنہ جن گھروں میں میں کام کرتی وہاں تو میرے ٹکے کی عزت نہیں تھی۔ مرد مجھے جن نگاہوں سے دیکھتے تھے میں پانی پانی ہو جاتی۔ 2 دن ہی گزرے تھے کہ دروازے پہ دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے ہی مولوی صاحب کھڑے تھے۔ انہیں دیکھ کے میں حیران رہ گئی، آج بھی ان کی نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ وہ بہت ہی ادب سے کہہ رہی تھی کہ آپ کی والدہ سے ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے فوری والدہ کو بتایا اور مولوی صاحب کو اندر آنے کا کہا، لیکن مولوی صاحب نے یہ کہہ کے منع کر دیا کہ آپ کے گھر میں کوئی مرد نہیں ہے، اس لیے میرا اندر جانا مناسب نہ ہوگا۔ میں تو مزید مولوی صاحب سے متاثر ہوگی اور والدہ کو سہارا دے کے دروازے تک لے آئی۔ مولوی صاحب نے بہت ہی ادب سے والدہ کو سلام کیا اور کہنے لگا، میری بیوی امید سے ہے اور اس کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں رہتی۔ مجھے سارے دن کی ملازمہ کی ضرورت ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ کوئی قابل بھروسہ بچی میرے گھر آئے، اس لیے میں آپ کے دروازے پر پیش ہوا ہوں۔ مولوی صاحب کی بات سن کر میں حیران ہوئی کہ پورے دن کی ملازمہ! میں تو گھروں میں پہلے ہی کام کرتی ہوں، تو پھر پورے دن کی ملازمہ کیسے ہو سکتی تھی؟ مولوی صاحب نے دھیرے سے کہنے لگے کہ میرے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے، لیکن میرے گھر والے گاؤں میں ہیں اور اسی لیے میری بیوی کی خدمت کے لیے یہاں کوئی موجود نہیں۔ آپ کی بچی کو میں اپنی بیوی کی خدمت کے لیے رکھنا چاہتا ہوں اور اسے دگنا معاوضہ دینے کو بھی تیار ہوں۔ مولوی صاحب کا لہجہ اتنا میٹھا تھا کہ والدہ بھی اس سے متاثر ہوگی اور پھر والدہ نے خود ہی اس بات کی حامی بھر لی کہ اگلے ہفتے سے میری زینب آپ کے ہی گھر آئے گی۔ مولوی صاحب والدہ کے بہت شکر گزار ہوئے اور ایڈوانس کے نام پر 5,000 روپیہ والدہ کی تھیلی پہ رکھ دیا۔ اتنے سارے پیسے دیکھ کے تو میری حیرت سے آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی تھی۔ میں جن گھروں میں کام کرتی تھی وہاں تاریخ کے باوجود بھی مجھے اپنی محنت کی کمائی کو بھیک کی طرح مانگنا پڑتا اور چند 100 روپے مجھے ایسے دیے جاتے جیسے کو بڑا احسان کیا گیا ہو، اور مولوی صاحب نے تو ایڈوانس کے نام پر 5,000 روپیہ والدہ کے ہاتھ پہ رکھ دیے تھے۔ ان کے جاتے ہی میں نے والدہ سے کہا، والدہ تم نے کیسے اگلے ہفتے کی حامی بھر لی؟ میں جن گھروں میں کام کرتی ہوں ان کا کیا ہوگا؟ والدہ کہنے لگی، زینب تو جانتی ہے تو میرا دل گھبرایا رہتا ہے، مجھے زمانے کے بہت اچھے سے خبر ہے، اور تو ویسے بھی وقت سے پہلے ہی زیادہ جوان نظر آتی ہے۔ مجھے ڈر لگتا ہے کہیں کسی کی بری نظر تجھ پر نہ پڑ جائے۔ مولوی صاحب اچھا اور نیک آدمی ہے، سارا دن تو ان کے گھر میں رہے گی تو میں بھی پرسکون ہو جاؤں گی، اور پھر دیکھنا وہ پیسے بھی کتنے اچھے دے رہے ہیں۔ والدہ کی بات سن کر میں بھی راضی ہوگی، کیونکہ مولوی صاحب کی نیکی اور رحم دل کی تعریفیں میرے کانوں میں بھی پڑ چکی تھیں، اور جب میں نے ان کے گھر جانا شروع کیا تو یہ سب اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ لیا۔ مولوی صاحب محلے کے بہت سے گھروں کی مدد کر رہے تھے۔ ان کی بیوی بھی بہت اچھی عورت تھی، وہ بہت بیمار تھی، سارا دن اپنے گھر میں پڑی رہتی اور میں سکون سے گھر کا کام کاج کرتی۔ کبھی کبھی مولوی صاحب دوپہر کے وقت گھر آتے تو میری ان سے بات چیت ہو جایا کرتی۔ وہ بڑی شفقت اور محبت سے میرے اور میری والدہ کے بارے میں پوچھا کرتے تھے اور ہمارے حالات سن کر دکھی ہوتے۔ تنخواہ سے ہٹ کر انہوں نے 2,000 روپے اور میرے ہاتھ میں رکھ دیا۔ آہستہ آہستہ میں مولوی صاحب کے ساتھ بے تکلف ہوتی چلی گئی۔ مولوی صاحب دن میں گھر کے زیادہ چکر لگانے لگے تھے۔ ایک دن میں بغیر دوپٹے کے گھر کی صفائی کر رہی تھی، مجھے اپنے وجود پر کسی کی نظروں کا ارتکاز محسوس ہوا۔ میں نے گھبرا کر نظر اٹھا کر دیکھا تو مولوی صاحب مجھ سے کچھ دور کھڑے تھے، مجھے دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے نظریں چکا لی۔ میں نے جلدی سے دوپٹے کی تلاش میں نظر دوڑائی تو مجھے رسی پر دوپٹہ نظر آیا۔ میں نے جھٹ سے دوپٹہ اوڑھا اور مولوی صاحب کی خدمت میں حاضر ہو گئی۔ ان سے کھانے کا پوچھنے لگی۔ مولوی صاحب نے مسکرا کر ایک نظر میرے چہرے پہ ڈالی اور کہنے لگے، تم تو گرمی سے سرخ ہو گئی ہو، کچھ دیر میرے ساتھ ہوا میں بیٹھ جاؤ، پھر کھانے کا انتظام کر لینا۔ مولوی صاحب نے مجھے اپنے برابر میں ہی چارپائی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا تو میں نے انکار نہ کر سکی اور ان کے ساتھ ہی بیٹھ گئی۔ مولوی صاحب نے میری طرف دیکھا اور کہنے لگے، زینب کوئی بھی پریشانی ہو مجھے بتا دیا کرو، میں سارے محلے کے مسئلے حل کرتا ہوں، تم تو اب ہمارے گھر کا ایک فرد بن چکی ہو۔ میں نے کچھ جھجکتے ہوئے مولوی صاحب کو بتایا کہ میری ایک بہت درینہ خواہش ہے
اور دراصل یہ خواہش میری والدہ کی ہے۔ اب میرے دل میں ہے، میں چاہتی ہوں کہ بس میری یہ خواہش پوری ہو جائے تو میری زندگی کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ مولوی صاحب کہنے لگے، بتاؤ ایسی کون سی خواہش ہے؟ میں ضرور پوری کروں گا۔ میں نے حیرانگی سے مولوی صاحب کی طرف دیکھا اور کہا، یہ خواہش آپ پوری نہیں کر سکتے۔ میری بات سن کر وہ بھی حیران ہوئے اور کہنے لگے، بتاؤ تو صحیح، ایسی کون سی خواہش ہے جو میں پوری نہیں کر سکتا؟ میں نے انہیں بتایا کہ میں اپنی والدہ کو حج کرانا چاہتی ہوں۔ میری والدہ نے ساری زندگی ایک یہی دعا مانگی ہے، ان کی بس یہی ایک خواہش ہے کہ وہ مرنے سے پہلے اللہ کے گھر کی زیارت کریں، لیکن یہ میرے بس میں نہیں، اور آپ بھی اس خواہش کو پورا نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارے ساتھ کوئی محرم نہیں ہے۔ میری خواہش جان کر مولوی صاحب کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئے اور پھر کہنے لگے، اس میں کون سی مشکل بات ہے؟ میں حج کا خرچہ اٹھانے کو تیار ہوں، تمہاری والدہ کی یہ خواہش پوری ہو جائے گی۔ مولوی صاحب کی اس سفر پہ میں حیران ہوئی اور کہا کہ ہمارے ساتھ محرم بھی تو نہیں۔ مولوی صاحب نے محبت بھری نگاہوں سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگے، اس مسئلے کا بھی حل ہے میرے پاس، اور وہ بھی حل بہت اچھا ہے۔ تم چاہو تو میں تمہاری والدہ کا محرم بن جاؤں گا۔ مولوی صاحب کی بات سن کے میں چونک گئی اور نہ سمجھی سے ان کی طرف دیکھنے لگی۔ مولوی صاحب کہنے لگے کہ تم مجھ سے نکاح کر لو، تمہاری والدہ کی آخری خواہش پوری ہو جائے گی۔ ان کی بات سنتے میرا سارا وجود پسینے سے شرابور ہو گیا اور میں نے گھبرا کر اس کمرے کی طرف دیکھا جہاں ان کی بیوی اندر موجود تھی۔ مولوی صاحب کہنے لگے، فکر نہیں کرو، میری بیوی کی حالت ٹھیک نہیں ہے، وہ اپنے کمرے سے باہر نہیں آتی۔ تمہیں اتنی اچھی آفر دوبارہ نہیں ملے گی۔ تم جیسے غریب اور دوسروں کے گھروں میں کام کرنے والی لڑکی سے بھلا کون شادی کرنا چاہے گا؟ میں تو تمہیں شادی کر کے عزت بھی دوں گا اور تمہاری والدہ کی خواہش بھی پوری کروں گا۔ اچھی طرح سوچ لو۔ میں فوراً مولوی صاحب کے برابر سے اٹھی اور بنا کوئی جواب دیے کاموں میں لگی۔ لیکن اندر ہی اندر میں میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور پسلیاں توڑ کر نکلنے کو بےتاب تھا۔ مولوی صاحب کوئی 45-40 سال کے مرد تھے جن کی بیوی کچھ ہی وقت بعد بچہ پیدا کرنے والی تھی، اور وہ مجھ سے جیسی 14 سال کی لڑکی سے شادی کی بات کر رہے تھے۔ مجھے ان کی شرافت اور نیکی پر شک ہونے لگا۔ کچھ دیر بعد مولوی صاحب میرے پیچھے برچی خانے میں آ گئے اور کہنے لگے، زینب تم مجھے غلط نہ سمجھنا، میں تمہاری ہمدردی کے ناطے یہ سب کہہ رہا ہوں، ورنہ مجھے تم سے شادی کی کوئی غرض نہیں۔ میں تو چاہتا ہوں کہ 2 بے آسرا عورتوں کو سہارا مل جائے اور اس طرح میری بھی نیکی میں اضافہ ہو۔ میں نے نظر اٹھا کر مولوی صاحب کو دیکھا تو وہ مجھے ہی دیکھ رہے تھے۔ پہلی بار ہماری نظریں اس طرح ایک دوسرے سے ٹکرائی تھیں۔ میں نے جلدی سے نظریں جھکا لیں اور ان کے لیے کھانا لگایا۔ کچھ دیر بعد مولوی صاحب واپس چلے گئے تھے اور میں سوچوں میں گم تھی کہ مولوی صاحب یہ کیا کہہ کے گئے ہیں۔ کبھی مجھے لگتا کہ وہ ٹھیک ہی تو کہہ رہے ہیں کہ مجھ جیسی ملازمہ سے بھلا کون شادی کرے گا، تو کبھی میں سوچتی کہ مولوی صاحب کی بیوی میرے بارے میں کیا سوچے گی۔ کبھی دنیا والوں کی باتوں کا خوف ستاتا تو کبھی اپنی مرتی ہوئی والدہ کی آخری خواہش کا خیال جلاتا، اور پھر بہت سوچنے اور سمجھنے کے بعد میں نے فیصلہ کیا۔ اگلے دن میں مولوی صاحب کے پاس کام کرنے آئی تو میں نے انہیں بتایا کہ میں ان سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، مگر مجھے ڈر ہے کہ ان کی بیوی میرے بارے میں کیا سوچے گی۔ مولوی صاحب مسکرا کر کہنے لگے، دین میں تو 4 شادیوں کی اجازت ہے، میں کوئی گناہ نہیں کر رہا، صحیح وقت پر اس کو بھی سب بتا دوں گا۔ میں پریشان ہو کے مولوی صاحب کو دیکھنے لگی اور مولوی صاحب کہنے لگے، پر میں اپنی بیوی کو بھی بتاؤں گا، فی الحال میں شادی کے بارے میں سوچنا چاہیے تاکہ تمہاری والدہ کے حج پر جانے کا انتظام جلد سے جلد کیا جائے۔ یہ سن کر میں بے حد خوش ہو گئی۔ میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش پوری ہونے جا رہی تھی، اور پھر مولوی صاحب سے شادی کرنا میری نظر میں کوئی برائی بھی نہیں تھی۔ مولوی صاحب نے سختی سے کہا کہ ابھی اپنی والدہ کو بھی اس بارے میں کچھ نہ بتانا، جب ان کے حج کا پورا انتظام ہو جائے گا تو انہیں ایک ہی ساتھ بتا دیں گے۔ اتفاقاً اسی دن مولوی صاحب کی بیوی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی اور مولوی صاحب نے انہیں ہاسپٹل لے گئے۔ میں ان کے گھر کی صفائی کر رہی تھی کہ جب مولوی صاحب ہاسپٹل سے اکیلے واپس لوٹ آئے اور کہنے لگے، اب تمہاری مالکن 2-4 دن سے پہلے واپس نہیں آئے گی، ابھی تو
तुम्हारी छुट्टी का वक्त हो गया, लेकिन रात में तुम्हें पैगाम भिजवाऊंगा। तुम मेरे घर चली आना और अपनी वालदा से कह देना कि मालकिन की तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए तुम्हें रात यही रहना है। हम रात को निकाह कर लेंगे। मैंने घबरा कर मौलवी साहब से कहा कि मालकिन की गैर मौजूदगी में मैं रात कैसे आ सकती हूँ। मौलवी साहब आस्ता आस्ता मेरे करीब आए, कहने लगे, हम निकाह करेंगे, इसलिए तुम्हें आना होगा। अपने कुछ ज़रूरी कागजात भी लेकर आना कि हज की भी तैयारी की जा सके। निकाह और हज का नाम सुनकर मैं खुश हो गई और वालदा को मालकिन की तबीयत का झूठ बोलकर कुछ ज़रूरी कागजात लेकर मौलवी साहब के घर पहुंच गई। मौलवी साहब मेरे ही इंतजार में थे। मुझे अपने कमरे में ले गए और बिस्तर पर बिठाया और फिर घर में तन्हा थे, इसलिए मुझे कुछ घबराहट का एहसास हो रहा था। मैंने मौलवी साहब से कहा कि निकाह कब होगा। मौलवी साहब अजीब से अंदाज में मुस्कुराए और मेरे बालों को छूते हुए कहने लगे कि वो भी हो जाएगा, इतनी भी क्या जल्दी है। उन्होंने मेरे हाथ से कागजात लेकर एक नज़र कागजात बढ़ा ली और कहने लगे, देखो तो तुम्हारी सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी होने वाली है और तुम हो के छोटी छोटी बातों में उलझ रही हो। इन्हें अपने इस कदर करीब आते देख के मेरी सांस रुकने लगी और फिर मौलवी साहब ने देखते देखते अपनी हद पार कर दी। मैं मजम्मत की कोशिश करती रह गई। मौलवी साहब तो अपने आप पर काबू खो चुके थे और मेरे लिए इतने जवान मर्द का मुकाबला करना बिल्कुल भी मुमकिन नहीं था। इसलिए कुछ ही देर में मैं इसके सामने हार गई और अपनी इज्जत गंवा बैठी। मुझे इनसे नफरत का एहसास हो रहा था क्योंकि निकाह के नाम पर उन्होंने अपनी हवस पूरी की थी, लेकिन मौलवी साहब का कहना था वो मुझसे जल्द निकाह करेंगे। दरअसल कुछ मामलात ऐसे आ गए थे जिनकी वजह से अभी निकाह करना मुमकिन नहीं था। उन्होंने मेरे सारे कागजात अपने पास रख लिए और कहने लगे कि वो हज की तैयारी शुरू कर रहे हैं और जल्द ही निकाह भी हो जाएगा, मगर मेरे लिए इन पे इतबार करना मुश्किल था। मौलवी साहब ने अगले दिन मुझे फिर सफाई के लिए बुलावा भेजा और कहने लगे कि इनकी बीवी हॉस्पिटल में है, लेकिन घर की सफाई ज़रूरी है। वालदा ने मुझे उनके घर जाकर सफाई का हुक्म सुना दिया और ना चाहते हुए भी मैं मौलवी साहब के घर पहुंच गई। मौलवी साहब ने मोहब्बत से मुझे अपनी बाहों में भरा और कहने लगे, अगर तुम इस तरह पीछे हटोगी तो मैं तुमसे शादी कैसे करूँगा। मैं तुम्हारे लिए इतना कुछ कर रहा हूँ और तुम मुझ पर भरोसा करने को तैयार नहीं हो। वो चाहते थे कि मैं फिर से इनके साथ कोई तल्लक नाजायज़ तल्लक कायम करूँ और इस बार मैंने अपनी मर्ज़ी से इनसे तल्लक कायम कर लिया क्योंकि मेरे पास इसके सिवा और कोई रास्ता नहीं। मैं अपनी इज्जत लौटाना चाहती थी। अब अगर मैं इनकी बात पर इनकार करती तो शायद वो मुझसे कभी निकाह भी न करते। इसी खौफ के तहत मैं रोज़ इनके पास जाती। पूरे 5 दिन बाद मौलवी साहब की बीवी के घर बच्चे की पैदाइश और वो मज़ीद 15 दिन हॉस्पिटल में एडमिट रही क्योंकि इनकी हालत बेहतर नहीं थी। हर दिन मैं मौलवी साहब के घर बाकायदगी से सफाई के नाम पर जाती रही और अपना आप उन पर लौटाती रही। मौलवी साहब की बीवी तो 15 दिन बाद हॉस्पिटल से घर लौट आई थी, लेकिन इसके 15 दिन बाद मुझ पर कहर टूटा जब मुझे पता चला मैं उम्मीद से होगी। मैंने मौका देकर मौलवी साहब को बताया कि मैं अब उम्मीद से हूँ, जल्दी से ये बात सबको पता चल जाएगी, बेहतर है कि वो मुझसे जल्द से जल्द निकाह कर ले। ये सुनकर उनके चेहरे का रंग बदल गया और फिर वो मुझसे कहने लगे, मैं तुम्हारा ख्याल रखूँगा, पहले हमें किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाना चाहिए। मौलवी साहब ने बच्चे के सामान की खरीदारी का बहाना बनाया और वालदा से इजाज़त लेकर मुझे एक शहर दूर छोटे से क्लिनिक पर लेके डॉक्टर ने इनको अकेले में ना जाने क्या बात की कि डॉक्टर थोड़ी ही देर बाद मुझे छोटे से कमरे में ले गए। इसके बाद जो कुछ मेरे साथ किया, मेरी चीखें आसमान को छूने लगी थी। मौलवी साहब एक दफ़ा फिर मुझसे झूठ कह के मेरा बच्चा ज़ाया करवाया। जब मैं इस कमरे से बाहर आई तो मैंने मौलवी साहब को गिरेबान से पकड़ा और कहा कि आपने क्या किया। मौलवी साहब कहने लगे, मैं नहीं चाहता कि लोगों के इस बारे में कुछ भी पता चले। मेरा तुमसे निकाह का कोई इरादा नहीं था। मैं अपनी बीवी के साथ खुश हूँ और अब तो वो मेरे बच्चे की माँ बन चुकी है। तुम मेरे घर काम करती रहो, मुझे खुश करती रहो, मैं तुम्हारा खर्चा पानी पूरा कर दूंगा, इससे ज़्यादा मैं और कुछ नहीं कर सकता। मौलवी साहब की बातों ने मेरे होश उड़ा दिए थे। वो निकाह की बात पर, वो हज की बात पर सब कुछ झूठ था और झूठ छोड़ते रहे। उन्होंने तो मेरी जवानी का फ़ायदा उठाने के लिए हर कदम पर झूठ का सहारा लिया। मौलवी साहब बड़ी डटाई से कह रहे थे कि तुम्हें देखकर मैं बेकाबू हो जाता हूँ। हर रोज़ मैं तुम्हें अपने घर बगैर दुपट्टे के और पसीने में शराब और सफाई करते देखता तो मेरा दिल बेचैन हो जाता और जब शैतान मुझ पर हावी हुआ तो मैं तुम्हारे साथ हराम कारी कर बैठा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं तुम्हें सर पे बैठा लूँ। मैं सब कुछ लटवा कर घर वापस लौटी
تو میری حالت بہت خراب تھی۔ میں نے روتے ہوئے اپنی والدہ کو ہر بات بتا دی۔ پہلے تو میری والدہ کو یقین نہ آیا، اور جب انہیں میری حالت دیکھ کر احساس ہوا کہ میں سچ کہہ رہی ہوں تو انہوں نے محلے والوں کو سچ بتانے کی بڑی کوشش کی، لیکن سب نے ہمیں ہی پتھر مار مار کر محلے سے نکال دیا۔ کوئی کیسے نہیں برا سمجھ سکتا تھا۔ مولوی صاحب نے بھی اس بات کو جھٹلا دیا اور میرے سارے کاغذات دنیا کے آگے رکھ کے کہنے لگا، یہ لڑکی مجھ سے زبردستی حج کے پیسے مانگتی تھی۔ میرے پاس پیسے نہیں تھے، اس لیے اس نے یہ ڈرامہ رچایا۔ آج بے آسرا بے آبرو ہو کر اس سے محلے سے نکل گئی اور ایک نئی جگہ بات ہوگی۔ میں پورے پردے میں لوگوں کے گھروں میں کام کاج کرنے لگ گئی، اور پھر پورے 2 سال گزر گئے۔ ایک روز میں والدہ کی دوائی لینے ہاسپٹل پہنچی تو ہاسپٹل کے باہر کھڑے شخص کو دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ اس کے بکھرے بال، گرد آلودہ داڑھی اور میلا لباس مجھے حیران کر گیا۔ وہ جی بہکی بہکی باتیں کرتا، کبھی زور زور سے ہنستا تو کبھی چیخیں مارنے لگتا۔ مجھے خوف محسوس ہوا تو میں نے وہاں موجود ایک گارڈ سے پوچھا، یہ کون ہے؟ اس سے کیا ہوا ہے؟ وہ کہنے لگا، بیچارہ ایک مولوی تھا، یہاں بچوں کو پڑھانے کے لیے آیا کرتا تھا۔ گاؤں میں کسی نے اس کی بہن کی عزت لوٹ کر اسے قتل کر دیا اور اس کا ذہنی توازن ہی بگڑ گیا۔ میں نے ایک نظر اس مولوی پر ڈالی، وہ چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا، سب میں نے کیا ہے، یہ دنیا مکافات عمل ہے، دیکھو سب لوٹ گیا ہے۔ کبھی وہ ہنستا، کبھی روتا چلاتا جاتا۔ کچھ دیر تک میں یوں ہی اس کا تماشا دیکھتی رہی، پھر والدہ کی دوائی لے کر واپس لوٹ آئی۔ اور واقعی یہ دنیا مکافاتی عمل ہے، یہ دنیا ایک دھوکے کی جگہ ہے، جہاں ہر نیک نظر آنے والا انسان نیک نہیں ہوتا، بلکہ لوگ جان بوجھ کر نیکی کا لباس اوڑھے ہوئے ہیں تاکہ دوسروں کو گمراہ کر سکیں۔